नहमदुहु व नुसल्ली अला व रसूलिहिल करीम अम्मा बाद आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन मोहतरम, आज हम सूरह बकरा की आयत नंबर 116 पढ़ते हैं। तो अल्लाह का नाम लेकर आगाज करते हैं। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वकालू वकालू तखज़ल्लाहु वलदा। वकालू व और कालू उन्होंने कहा, इत्तखज़ा बनाई है, अल्लाह अल्लाह ताला ने, वलदन औलाद। वकाल तखज़ल्लाहु वलदा और उन्होंने कहा कि अल्लाह ने औलाद बनाई है या अल्लाह की औलाद है या अल्लाह ने औलाद रखी है। सुबहाना पाक है, हु वो ज़ात, सुबहानहु पाक है वो ज़ात। बल्कि लहू उसके लिए है, मा जो, फी में, अस्समावाती आसमानों, वल अर्ज़ी और ज़मीन। बल्लहु माफिस समावाती वल अर्ज़ बल्कि उसी के लिए है जो कुछ आसमानों में है और जो ज़मीन में है। कुल्लुन तमाम, लहू उसी के, कानितून फर्मा बरदार हैं या उसके आगे गर्दन झुकाने वाले हैं। फिर देखें, वकाल तखज़ल्लाहु वलदा और उन्होंने कहा कि अल्लाह ने औलाद बना रखी है या अल्लाह की औलाद है। सुबहानहु पाक है वो ज़ात। बल्लहु माफिस समावाती वल अर्ज़ बल्कि उसी के लिए है जो कुछ आसमानों में है और जो ज़मीन में है। कुल्लुल्लहु कानितून सब उसके फर्मा बरदार हैं। ईसाइयों का ये अकीदा है कि हज़ूर अल्लाह ताला की औलाद है और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के बेटे हैं, जबकि अल्लाह ताला की ना कोई औलाद है, ना उसकी बीवी है, ना उसके बच्चे हैं, ना उसके माँ बाप हैं। लम यलिद वलम यूलद, ना वो किसी की औलाद है और ना ही वो किसी का बाप है। वलम यकुल्लहु कुफुवन अहद, सूरत इखलास में अल्लाह ताला ने वाज़िह तौर पर फरमा दिया है। तो लिहाजा अल्लाह की औलाद कैसे हो सकती है? जिस शख्स की औलाद हो उसका तो कुंबा कबीला होता है, उसका तो बाकी लोगों के साथ ताल्लुक होता है, जबकि वो वहदहु ला शरीक है, वो उसके बराबर को हो ही नहीं सकता। तो वो कैसे उसको किसी औलाद की ज़रूरत है या माँ बाप की ज़रूरत है? उसको किसी की ज़रूरत नहीं है। वो पूरी कायनात को खुद ही चला रहा है। वो खुद ही कायनात को बहुत अच्छे तरीके से बनाने वाला और बहुत अच्छे तरीके से चलाने वाला है। बल्कि कायनात की हर चीज़ उसके आगे झुकती है, उसकी फर्माबरदार है। जिन्नो इंस हर कोई अल्लाह के आगे झुकता है, ये उसकी सिफत है। उसको औलाद की ज़रूरत नहीं है, ना ही उसकी कोई औलाद है। सुबहानहु वो पाक है, वो इन तमाम रिश्तों से पाक है, वो इनका मोहताज नहीं है। माशरे में रहने के लिए हमें एक दूसरे के ताल्लुकात बनाने की ज़रूरत होती है, लेकिन अल्लाह को ऐसे किसी किस्म के रिश्ते की, किसी ताल्लुक की ज़रूरत नहीं है। वलम यकुल्लहु कुफुवन अहद का खुद अल्लाह ताला ने ऐलान फरमा दिया है। उसको किसी चीज़ की ना ज़रूरत है, ना ही उसका कोई हमसर हो सकता है। मजीद आगे अल्लाह ताला आयत नंबर 117 में फरमा रहे हैं, बदियुस समावाती, बदी होता है नए तरीके से बनाना। बदियुस समावाती वल अर्ज़ नया पैदा करने वाला है आसमानों को, समावाती आसमानों को, वल अर्ज़ी और ज़मीन को। बदियुस समावाती वल अर्ज़ नया आसमानों और ज़मीनों को पैदा करने वाला है या नए तरीके से आसमानों और ज़मीन को पैदा करने वाला है। यानी वो तरीका जो कोई इंसान सोच भी नहीं सकता, उस तरीके से अल्लाह ताला ने ज़मीन और आसमान पैदा किए हैं। आसमान देखें बगैर पिलर्स के खड़े हैं, ज़मीन को देखें पानी पे खड़ी है। ये सिर्फ और सिर्फ उस खुदाए कायनात की, उस अल्लाह की, उसकी कुदरतों का एक बहुत बड़ा मौजज़ा है कि कोई भी इस तरह से नहीं बना सकता। वाइज़ा कज़ा अमरन, वाइज़ा और जब, कज़ा वो हुक्म देता है या फैसला करता है, अमरन किसी काम का। वाइज़ा कज़ा अमरन और जब वो किसी काम का फैसला करता है या हुक्म देता है, फ़इन्नमा बस बेशक, यकूलु वो कहता है, लहू उससे, कुन हो जा, फ़यकून तो वो हो जाता है। फिर देखें, बदियुस समावाती वल अर्ज़ नए तरीके से आसमानों और ज़मीन को पैदा करने वाला है। वइज़ा कज़ा अमरन और जब वो किसी बात का हुक्म फरमाता है, फ़इन्नमा यकूलु बस बेशक वो फरमाता है, लहू उससे, कुन हो जा, फ़यकून तो हो जाता है। यानी ज़मीन और आसमान अल्लाह की तख्लीक के बहुत बड़ी निशानियां हैं। आप उनको देखो तो सही, उसने कैसे बनाया है।
اس کو کسی کی مدد کی ضرورت نہیں ہے، کسی کے ساتھ اللہ تعالیٰ کو کسی کے ساتھ کی ضرورت نہیں ہے۔ اس نے کن کہہ دیا فیکون تو وہ بن گیا، یعنی وہ قادر مطلق، اس نے جس طریقے سے زمین و آسمان کو بنایا یہ پہلے سے نہیں موجود تھے، اللہ نے بنائے ہیں۔ اور کیسے بنائے ہیں؟ کن فیکون سے۔ تو اس کو کیسے کسی کو محتاجی ہو سکتی ہے، اس کو کیسے کسی کی ضرورت ہو سکتی؟ ہم سب اللہ کے محتاج ہیں، ہم سب اللہ کی طرف جھکنے والے ہیں۔ مشکلات میں، خوشحالی میں، ہمیں ہر جگہ اللہ کی ضرورت ہے، ہم اس کی طرف رجوع کرنے والے ہیں، لیکن اللہ کو کسی کی محتاجی نہیں ہے۔ آیت نمبر 118 دیکھیں، وَقَالَ الَّذِينَ، وَقَالَ اور کہا، الَّذِينَ ان لوگوں نے، لا نہیں، یعلمون جو جان، اور جاہل بولے یا بے علم لوگ بولے، لولا کیوں نہیں، یکلمونا وہ ہم سے کلام کرتا، اللہ تعالی۔ وقال الذین لا یعلمون اور بے علم یا جاہل بولے، لولا یکلمون اللہ ہم سے کلام کیوں نہیں کرتا، او تاتینا یا وہ لے آئے ہمارے پاس آیا کوئی نشانی، او یا تاتینا وہ لے آئے ہمارے پاس آیا کوئی نشانی، کذالک اسی طرح، قال الذین ان لوگوں نے کہا، من قبلہم جو ان سے پہلے تھے، مثلا قولہم انہی جیسی بات، مثلا جیسی قولہم ان کی بات، تشابہت مل جل گئے یا ایک جیسے ہیں، قلوبہم ان کے دل، قد بے شک، بینا ہم نے کھول کر بیان کر دی ہیں، واضح کر دی ہیں، آیاتی نشانیاں، لقومن قوم کے لیے، یوقنون یقین کرنے والی۔ پھر دیکھیں، وقال الذین لا یعلمون اور بے علم بولے، لولا یکلمون اللہ ہم سے کلام کیوں نہیں کرتا، او تاتینا آیا یا ہمارے پاس کوئی نشانی لے آئے، قال الذین من قبلہم، وقال الذین من قبلہم اور ان سے پہلے لوگوں نے بھی، مثلا قولہم انہی ہی جیسی بات کی تھی، تشابہت قلوبہم ان کے دل ایک جیسے ہیں، یعنی اللہ سے کہہ رہے ہیں کہ اللہ ہم سے نعوذ باللہ گفتگو کیوں نہیں کرتا۔ تو موسیٰ علیہ السلام بھی تو اپنی قوم کے ساتھ اللہ سے گفتگو کرنے گئے تھے، تو ان کی قوم برداشت ہی نہیں کر پائی تھی، اللہ کی ایک جھلک بھی نہیں دیکھ پائی تھی۔ اسی طرح سے جاہل لوگ کہہ رہے ہیں کہ اللہ ہم سے کلام کیوں نہیں کرتے، یا ہمارے پاس اللہ کوئی نشانی کیوں نہیں لے آتا۔ ان کے دل ایک جیسے ہیں، اللہ پر ایمان نہیں لاتے بلکہ اللہ کے بارے میں مختلف گمان رکھتے ہیں، مختلف خیال رکھتے ہیں۔ قد بینا الآیات ہم نے کھول کھول کر بیان کر دی ہیں نشانیاں، یعنی اللہ تعالیٰ کی ہر چیز میں اللہ کی قدرت کی نشانیاں نظر آتی ہیں۔ اگر کوئی ان سے علم حاصل کرنا چاہے، اگر کوئی ان سے عبرت حاصل کرنا چاہے، اگر کوئی ان سے نصیحت حاصل کرنا چاہتے، اور یہ نشانیاں کن کے لیے ہیں؟ لقومی یوقنون یقین کرنے والی قوم کے لیے، یعنی کائنات کی ہر چیز میں، انسان کی خود اپنی ذات میں اگر انسان غور کرے تو اس کے لیے بہت سی نشانیاں ہیں، اللہ تعالیٰ خود فرما رہے ہیں، اور یہ اس قوم کے لیے ہے جو یقین کرتی ہے۔ آگے آیت نمبر 119 دیکھیں، انا بے شک ہم نے، ارسلنا ہم نے بھیجا کا آپ کو، انا ارسلنا کا بے شک ہم نے آپ کو بھیجا ہے، بالحق کی حق کے ساتھ، بشیرہ خوشخبری سنانے والا، ونذیرہ اور ڈرانے والا۔ انا ارسلناک بالحق کی بشیرم و نذیرہ بے شک ہم نے آپ کو حق کے ساتھ خوشخبری سنانے والا اور ڈرانے والا بنا کر بھیجا ہے، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ تعالیٰ مخاطب کر کے فرما رہے ہیں کہ ہم نے آپ کو جنت کی خوشخبری دینے والا اور جہنم سے ڈرانے والا بنا کر بھیجا ہے، اور آپ کا کام ہے ہمارے احکامات کو لوگوں تک پہنچا دینا، اللہ کے راستے کی طرف حکمت کے ساتھ، والموعظۃ الحسنہ اور اچھے طریقے سے نصیحت کرتے ہوئے بلانا۔ لیکن اگر وہ نہیں مان لاتے تو پھر ان کا انجام کیا ہے؟ ولا تسألوا، ولا اور نہیں، تسألوا آپ سے سوال کیا جائے گا، ان سے یا بارے میں، اصحابی ساتھی، الجحیم جہنم کے، ولا تسألوا ان اصحاب الجحیم اور آپ سے جہنمیوں کے بارے میں یا دوزیوں کے بارے میں سوال نہیں کیا جائے گا، یعنی اللہ تعالیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے فرما رہے ہیں کہ آپ کا کام ہے ان کو راہ ہدایت کی طرف لانا، ان کو تبلیغ کرنا، جنت کی خوشخبری دینا، جہنم کے عذاب سے ڈرانا، لیکن اگر وہ سیدھے راستے کی طرف نہیں آتے تو آپ سے ان جہنمیوں کے بارے میں سوال نہیں کیا جائے گا۔
اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اچھے اور سچے مسلمان بننے کی توفیق عطا فرمائے، ہمیں ان لوگوں میں شامل کرے جو اللہ کے راستے کی طرف صحیح طریقے سے بلا سکتے ہیں، اور ہمیں بھی ان لوگوں میں شامل کرے جو اللہ کے صحیح راستے پر چل سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہماری تمام دعاؤں کو قبول فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔